دیامر کے سیاحتی مقامات بابو سر ٹاپ اور فیری میڈو کے ٹھنڈے موسم میں سیاحوں کے سیر سپاٹے. سینکڑوں سیاح 13,000 فٹ بلند وادی پر خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں. سیاحوں نے بابو سر ٹاپ پہنچ کر رقص کے ساتھ خوب ہلا گلا بھی کیا. سیاح علاقے کے لوگوں کی مہمان نوازی پر دل کھول کر داد دے رہے ہیں. علاقے کے خوبصورت نظارے اور گھنے جنگلات سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لاتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ اکتوبر کے ٹھنڈے موسم میں سیاح یہاں کا رخ کیے بغیر نہیں رہ سکتے. آج کل علاقے کی رونق دو بالا ہے. یہ علاقہ بہت خوبصورت ہے, ہم یہاں آتے بہت انجوائے کر رہے ہیں اور پورا ہم نے ہر جگہ مطلب ہے کہ پولیس اہلکار بھی اپنی ڈیوٹی بڑی اچھے طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں. بہت بہترین جگہ ہے, لوگوں کے لیے بہت پرکشش ایریا ہے, گھومنے پھرنے کی جگہ ہے. اور میں اپنے سارے بھائیوں اور دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک بار ضرور آ کے دیکھ لیں. سیاحوں کی آمد سے مقامی لوگوں کے روزگار میں بھی اضافہ ہوا ہے. عمر فاروق فاروقی, 24 نیوز, چلاس.